مسلمانوں پر ظلم و زیادتی بند کرو بند کرو بند کرو جموں میں مسلمانوں پر ظلم و زیادتی بند کرو بند کرو بند کرو گجروں کی لیگل ہراسمنٹ بند کرو بند کرو بند کرو جے ڈی اے کی گنڈا گردی نہیں چلے گی نہیں چلے گی نہیں چلے گی جے ڈی اے کی گنڈا گردی نہیں چلے گی نہیں چلے گی نہیں چلے گی جموں کے مسلمانوں ہم آپ کے ساتھ ہم آپ کے ساتھ جموں کے مسلمانوں ہم آپ کے ساتھ ہیں ہم آپ کے ساتھ ہیں انقلاب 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 زندہ باد انقلاب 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 زندہ Justice! We want justice! We want justice!